برکتیں عطا کرے، جو لوگ پریشان ہیں خدا ان کی پریشانیاں دور کرے، جن گھروں میں بہن بیٹیاں جوان ہیں خدا ان کو آباد کرے، والدین بیمار ہیں خدا ان کو بھی صحت عطا کرے، کوئی بے اولاد ہے خدا نیک اولاد سے نوازے، سب کی مشکلات خدا آسان کرے، جتنے لوگ بھی دور دراز سے آئے خدا ان کا آنا قبول کرے، خدا ان کی سب کے نیک ارادوں کو اللہ پورا کرے، جن کے عزیز رشتہ دار باہر ملک میں پریشان ہیں اللہ برکتیں عطا کرے، جو لوگ پریشان ہیں خدا ان کی پریشانیاں دور کرے، جن گھروں میں بہن بیٹیاں جوان ہیں خدا ان کو آباد کرے، والدین بیمار ہیں خدا ان کو بھی صحت عطا کرے، کوئی بے اولاد ہے خدا نیک اولاد سے نوازے، سب کی مشکلات خدا آسان کرے، جتنے لوگ بھی دور دراز سے آئے خدا ان کا آنا قبول کرے، خدا ان کی سب کے نیک ارادوں کو اللہ پورا کرے، جن کے عزیز رشتہ دار باہر ملک میں پریشان اللہ برکتیں عطا کرے، جو لوگ پریشان ہیں خدا ان کی پریشانیاں دور کرے، جن گھروں میں بہن بیٹیاں جوان ہیں خدا ان کو آباد کرے، والدین بیمار ہیں خدا ان کو بھی صحت عطا کرے، کوئی بے اولاد ہے خدا نیک اولاد سے نوازے، سب کی مشکلات خدا آسان کرے، جتنے لوگ بھی دور دراز سے آئے خدا ان کا آنا قبول کرے، خدا ان کی سب کے نیک ارادوں کو اللہ پورا کرے، جن کے عزیز رشتہ دار باہر ملک میں پریشان